अस्सलाम वालेकुम नादरीन आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं आपका होस्ट जाहिद मुनीर। नादरीन, जैसा कि आपने देखा है कि रात जो कराची का जलसा था वो भी अपनी तारीख का एक अनोखा ही जलसा था। जैसे पेशावर के लोगों ने खान साहब को लब्बैक कहा, खान साहब की आवाज़ पे लब्बैक कहा, खान साहब को किसी तरह की भी मायूसी नहीं होने दी। इसी तरह ही कराची वालों ने भी दिल खोल कर खान साहब को वेलकम कहा। नाकदीन जो सोच रहे थे कि खान साहब का जो कराची का जलसा है वो फ्लॉप हो जाएगा, तो रात वो अपने मुंह में उंगलियां दबाए बैठे थे कि इतना हजूम कहाँ से निकल आया। कराची में तो पीपल पार्टी और एमक्यूएम का गठजोड़ था कि दोनों एमक्यूएम का और पीपल पार्टी का वोट था, तो यहाँ पे तहरीक इंसाफ को वोट कैसे मिल गया, तहरीक इंसाफ के लोग कैसे निकल आए। नाज़रीन, यही है वो खुददारी, आज़ादी जिसके लिए लोग निकले हैं, क्योंकि असल में जो आज़ादी है वो अब शुरू हुई है। एक मुल्क का आज़ाद हो जाना काफ़ी नहीं होता, मुल्क के अंदर रहने वाले लोगों का भी अपने मुल्क के मुताबिक ही फैसले करने का जब हक़ हो, उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करें, उसके ऊपर किसी दूसरे की मर्ज़ी मुसल्लत ना हो, उस वक्त तक होता है कि आप हकीकी तौर पर आज़ाद हैं। जैसा कि खान साहब ने नारा लगाया कि अब हमें हकीकी आज़ादी हासिल करनी है। आपने अक्सर देखा होगा खान साहब ने जो बात कहा था कि कराची के जलसे में लोग पाकिस्तान का परचम लेके आए। वो कहता कि मेरा जो मेरी अपनी जमात का जो परचम है वो ना लाएँ बल्कि पाकिस्तान का परचम लेके आएँ। इसका क्या मानी था नाज़रीन वो बताना चाह रहे थे कि ये जो मेरी जो ये तहरीक हमने चलाई है हकीकी आज़ादी की, ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान के लोगों के लिए की गई है। खान साहब ने रात एक जुमला बहुत बड़ा बोला, उसने कहा कि मैं ये चाहता हूँ कि मेरे होते हुए मेरी कौम महकूम न हो या मेरी कौम ग़ुलामी की ज़िंदगी न बसर करे। उन्होंने एक लाख और भी एक जुमला और भी बोला कि वज़ीर आज़म जो होता है वो मुल्क का बाप होता है, और मैं ये कैसे बर्दाश्त करूँ कि मैं वज़ीर आज़म होते हुए अपनी कौम को किसी दूसरे की जंग में शामिल कर दूं और अपने बंदों को, अपने नौजवानों को शहीद कर दूं, ये कैसे हो सकता है। नाज़रीन, यही एक वो एक ईमानदार लीडर की बात होती है कि वो जब भी बात करता है अपने मुल्क की बात करता है, जब भी बात करता है खुददारी की बात करता है, जब भी वो बात करता है इज़्ज़त की बात करता है, बराबरी की बात करता है, ना कि वो दूसरे लीडरों की तरह जैसे वो थे कि जैसे बाहर से हुक्म आया जी मेरे आका, जी मेरे आका। ऐसी बात नहीं है। वो कहता है कि मैं एंटी अमेरिकन नहीं हूँ, एंटी यूरोपियन नहीं हूँ, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि जिसके साथ भी हमारे ताल्लुकात हों वो बराबरी की बुनियाद पर हों, लेवल के हों, वो हमें ग़ुलाम ना समझे। हम ग़ुलामी की ज़िंदगी नहीं जीना चाहते। इसी वजह से खान साहब ने जो नारा लगाया, तो रात आपने देखा कि अक्सर तो ये जो मीडिया वाले हैं इन्होंने ब्लैकआउट किया हुआ है, 90% चैनल तो वो ब्लैकआउट कर चुके हैं, वो खान साहब का जलसा नहीं दिखाते, क्योंकि हुकूमत की तरफ से इंस्ट्रक्शन है कि आपने इसके जलसे वगैरह नहीं दिखाने, लोगों को नहीं दिखाना कि ये खान साहब के जलसे के अंदर लोग कितने शामिल हो रहे हैं। तो ये आजकल डिजिटल मीडिया का दौर है, सोशल मीडिया का दौर है, तो कोई बात ढकी छुपी नहीं रहती। मैं आज ट्विटर पे भी देख रहा था कि अक्सर जो हमारे जो पुराने सहाफ़ी हैं, मंजे हुए सहाफ़ी, वो भी इस तरह की बात करते हैं कि उनको ज़ेब नहीं देता कि इस तरह की बातें करें। वो आपका काम है सहाफ़त, आप किसी पार्टी की तरफदारी नहीं कर सकते। सहाफ़ती जो होता है वो जर्नलिज़म जो होता है वो आज़ाद होता है, गैर जानिबदार होता है, उसने आवाम की हमायत में बात करनी होती है, ना कि वो किसी पार्टी की तरफदारी करे। बहरहाल हर इंसान का अपना अपना फेल है, लेकिन रात भी जो बताने वाले बताते हैं कि जो मजमा था वो कम से कम भी 2 से 3 लाख का लोगों का मजमा था। कराची वालों ने खान को वेलकम किया, खान की आवाज़ पर लब्बैक कहा, खान की सदा को बुलंद होने से पहले उन्होंने उसके ऊपर लब्बैक कहा। रात जिंदा दिला ने कराची ने इस बात को साबित किया कि वो खुददारी और आज़ादी की इस जंग में खान के शाना बशाना खड़े हैं। नाज़रीन, एक बात आपने और नोट की, जब ये कराची का जलसा मुनक़िद किया जा रहा था उससे 2 दिन पहले, यानी कि 13-14 तारीख के दरमियान, जो खान साहब ने एक अपने ट्विटर पे वीडियो पैगाम शेयर किया था अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के नाम के, हम कराची में जलसा करना जा रहे हैं, इसके लिए हमें फ़ंड की ज़रूरत है। तो नाज़रीन, देखने में आया है कि कुछ ही घंटों के अंदर, जी हाँ नाज़रीन, 24 करोड़ रुपया तहरीक इंसाफ के फ़ंड में शामिल हुआ है। नाज़रीन, ये है पाकिस्तान के साथ ओवरसीज़ वालों की मोहब्बत। वो खान साहब को अपना लीडर मानते हैं और खान साहब के लिए वो अपनी जान भी देने को तैयार हैं। तो उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि खान साहब अगर हमारी जान की भी ज़रूरत है तो हम हाज़िर हैं। तो नाज़रीन, खुददारी की जो लीडर बात करता हो, अपनी कौम को इज़्ज़त देने की वो बात करता हो, और फिर उसने एक ऐसी कौम को जगाया है, ऐसी कौम को जगाया जो 70 सालों से आज़ादी हासिल करके भी सो रही थी।
آج ان کو پتہ چلا ہے کہ حقیقی آزادی کیا ہے۔ آج ان کو پتہ ہے کہ ہم اپنے ملک کے اندر بھوک افلاس کے اندر زندگی تو بسر کر سکتے ہیں، لیکن ہم کسی کی غلامی برداشت نہیں کر سکتے۔ ناظرین، یہ جو لوگوں کا جذبہ ہے، آپ اس کو کس قدر دیکھتے ہیں؟ کیسے یہ جو ناقدین ہیں، یہ مقتدر جو حلقے ہیں ہمارے، یہ کیسے اس جذبے کو توڑیں گے؟ اب عمران خان صاحب کو فلاپ کرنے کے لیے طرح طرح کے منصوبے بنائے جا رہے ہیں، ایک نئے سے نیا جال بنایا جا رہا ہے، لیکن یہ نہیں جانتے کہ ایک جال اوپر اللہ تعالیٰ بناتا ہے، ایک انسان نیچے بناتا ہے، اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا جو جال ہوتا ہے نا، وہ انسان کے جال سے بہتر ہوتا ہے۔ اس کو پتہ ہے کہ میں نے انسان کو کس حال میں رکھنا ہے، انسان کا آنے والا کل کیسا ہے، انسان کا آنے والا لمحہ کیسا ہے۔ ہم تو اپنی سوچ کے مطابق تدبیر چلاتے ہیں نا، اس کی تدبیر، اوپر والے کی تدبیر ہمیشہ بھلی ہوتی ہے، اچھی ہوتی ہے، اور ہم سے اعلیٰ ہوتی ہے۔ ہماری تدبیر سے برعکس ہوتی ہے، جو اس کی تدبیر ہوتی ہے ہم اس تک پہنچ بھی نہیں سکتے۔ تو ناظرین، اب یہ جو لاہور کا جلسہ ہے 21 تاریخ کو، اب یہ اس بات کو فائنلائز کرے گا کہ ملک کس طرف گامزن ہوتا ہے۔ پھر آپ نے دیکھ لیا کل پنجاب اسمبلی کے اندر جو کچھ ہوا، کس طرح وہاں پہ مار پٹائی ہوئی، لوٹا لوٹا کے نعرے لگے، پھر لوٹے اچھالے گئے۔ ایک بدمزگی کا نظام جو تھا کہ ایک وزیر اعلیٰ کا چناؤ کرنے کے لیے کس طرح اس کے اندر بدمزگی کا نظام کیا گیا۔ اصل میں ہمارے ہاں جو لوٹا کریسی چل پڑی ہے، لوٹا کریسی کو لگام نہیں دی گئی، بلکہ ہم نے دیکھتے ہوئے کہ لوگ لوٹے بن رہے ہیں، لوٹا کی خرید و فروخت ہو رہی ہے، ہم نے اپنی آنکھیں بند کر لی ہیں۔ اس سے جب ہم کسی چیز کو کسی گناہ کو دیکھ کر اپنی آنکھیں بند کر لیتے ہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم اس گناہ میں برابر کے شریک ہو گئے ہیں۔ تو یہ جو انصاف کے ہمارے ادارے ہیں، تو ان سے کس قسم کی توقع رکھی جا سکتی ہے؟ جب یہ ایک جرم ہوتا ہوا دیکھ کے اس کے اوپر کوئی سو موٹو نہیں لیتے، تو اس پر آنے والے دنوں میں کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ کیا پھر ہم سے ایک بات کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا عدلیہ کا نظام جو ہے وہ شفاف ہے؟ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کسی کو موقع پر انصاف مل سکتا ہے؟ ناظرین، ابھی بھی ایسے بہت سے کیسز ہیں جو تقریباً 20-30 سال سے چل رہے ہیں، لیکن ان کے اندر فیصلہ نہیں ہو پا رہے۔ لیکن یہاں پہ میں انصاف کے جو مقتدر حلقے ہیں ان کو کہنا چاہوں گا کہ بجائے کسی پارٹی کی ایک ہی سائیڈ لینے کے، اپنے اصولوں کو مد نظر رکھیں۔ جو ایک قانون کہتا ہے، جو اسلام کی روح سے قانون کہتا ہے، اس کے مطابق فیصلہ کریں۔ آپ نے ساری زندگی یہاں نہیں رہنا، موت آ جانی ہے، موت کے بعد جو جواب دینا ہے اللہ کو، پھر وہاں پہ کیا منہ دکھائیں گے ہم سب؟ اگر میں ناانصافی کرتا ہوں تو میں نے اس کا بھی جواب دینا ہے، اگر کوئی اور ناانصافی کرتا تو اس نے بھی اس بات کا جواب دینا ہے کہ اپنے رب کو کیا منہ دکھائیں گے کہ ہم دنیا میں کسی کو خوش کرنے کی خاطر اس کے ساتھ کھڑے رہے، ہم گناہ کے ساتھ کھڑے رہیں، جو حق بات پہ تھا اس کے خلاف ہو گئے، جو جھوٹ تھا، جو ہمیں نظر آ رہا تھا کہ یہ بندہ غلط ہے، ہم نے اس کا ساتھ دیا دنیاوی فائدہ حاصل کرنے کے لیے۔ نہیں ناظرین، اسلام کہتا ہے کہ حق کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، بے شک وہ تم حق کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، بے شک وہ تمہارے اپنے ہی خلاف کیوں نہ جا رہا ہو۔ تو ناظرین، یہ چیزیں ہمیں دیکھنی چاہیے۔ ہمارے معاشرے کے اندر جو بڑھتا ہوا عدم استحکام ہے، جیسے پنجاب اسمبلی کے اندر کل یہ لوٹا کریسی کی وجہ سے معاملات اتنے خراب ہوئے ہیں کہ ایک حوث کی ایک اقتدار کی حوث کی خاطر اتنا کچھ ہو گیا ہے۔ تو یہاں پہ کسی ادارے نے ابھی تک سو موٹو نوٹس نہیں لیا، کسی عدالت نے ابھی تک کوئی نوٹس نہیں لیا۔ تو میں خدا را عدالتوں سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے لیے آپ منصف ہو، منصف کے اعلیٰ فرائض سر انجام دے رہے ہو، تو کیوں اپنے آپ کو ان معاملات میں کرٹیسائز کرواتے ہو؟ کیوں نہیں عدالت جو ہے اس معاملے میں اپنا کوئی اچھا فیصلہ دیتی، تاکہ آنے والوں کے لیے، آنے والے کل میں جو کوئی نئی حکومت بنتی ہے اس کے اندر جو اس طرح کی لوٹوں کی خرید و فروخت ہوتی ہے اس کو یہاں پہ لگام دی جا سکے۔ ہم کیوں نہیں اس بات کو سوچتے کہ یہ ہمارے ملک کے اشخاص کے خلاف ہے، ہمارے ملک کی اقتدار کے خلاف ہے؟ اصل میں لوٹا کریسی ایشیا کے اندر یہ ایک ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ جو لوٹے ہوتے ہیں وہ وقتی طور پر حکومت کے ساتھ ہو جاتے ہیں، لیکن جیسے ہی ان کو پیسے وغیرہ زیادہ ملتے ہیں، ان کے جو ریٹ زیادہ لگتا ہے، یہ اس طرف جھکاؤ کر لیتے ہیں۔ ناظرین، ہمیں اس طرف دیکھنا ہوگا، ہمیں سوچنا ہوگا۔ اگر ہم نے اپنی آنے والی نسلوں کو بچانا ہے تو ہمیں اس طرف توجہ دینی ہوگی، نہیں تو پھر اگر یہی حالات رہے تو پاکستان پھر عنقریب وہ دن دور نہیں جب پاکستان 70 سے 80 سال پیچھے چلا جائے گا۔ تو ناظرین، میں تمام دوستوں سے اور جو ہم میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان سے اپیل کرتا ہوں کہ جس مرضی جلسے میں بھی جائیں لیکن پرسکون رہیں، پرامن رہیں، کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے، اس ملک کے اندر ہم نے رہنا ہے، یہ فوج ہماری ہے، اور اس فوج کے ساتھ ہم نے تعاون کرنا ہے۔ یہ فوج ہمارے تعاون سے ہے، ہم فوج کے تعاون سے ہیں۔ فوج ہمارے ملکوں کی محافظ ہے، فوج ہمارے سرحدوں کی حفاظت کرتی ہے۔ تو فوج کو برا بھلا کہنے سے کیا ہوگا؟ جو ہمارا دشمن ہے، جو 70 سالوں سے اس بات میں لگا ہوا ہے کہ فوج اور عوام کے درمیان ایک نفرت پیدا کر دی جائے، خانہ جنگی کا جو ہے بازار سر کر دیا جائے، اگر آج ہم اس معاملات میں آ کے
اگر فوج کے خلاف اس طرح کا کام کرتے ہیں تو وہ جو دشمن 70 سال سے عقب لگائے بیٹھا تھا وہ کامیاب ہو جائے گا، وہ پاکستان پر ہنسے گا، وہ اپنی سازش میں کامیاب ہو جائے گا، وہ ہنس کر کہے گا دیکھا ہم نے پاکستانی قوم کو اپنی ہی فوج کے خلاف کر دیا، اپنی ہی فوج کو پاکستان عوام کی نظروں میں گرا دیا۔ تو ناظرین، میں خدا را آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنی فوج کا ساتھ دیجئے، اس کو برا بھلا مت کیجئے۔ یہ اقتدار ہے، اقتدار کے اندر بہت کچھ ہو جاتا ہے، لیکن فوج کے خلاف کچھ نہ کیجیے گا۔ فوج کے خلاف نہ ہمیں کوئی نعرہ لگانا ہے، نہ کچھ کرنا ہے۔ یہ جمہوریت کے لیے پروٹیسٹ کرنا ہمارا بنیادی حق ہے۔ اس پروٹیسٹ کو ایک آئینی طریقہ کار کے اندر رہتے ہوئے ہمیں کرنا چاہیے۔ ہمیں اپنی عوام کا بھی خیال رکھنا ہے، اپنے ملک کا بھی خیال رکھنا ہے، اور اس ملک کے اندر جو کچھ بھی ہے وہ ہمارا اپنا ہے، یہ کسی پرائے کا نہیں ہے۔ لہٰذا پروٹیسٹ بھی کریں، آئینی حدود کے اندر رہتے ہوئے کریں، اور اپنے ملک کی حفاظت بھی کریں، اور اپنی فوج کو سپورٹ بھی کریں۔ ناظرین، میری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کر دیں، ساتھ میں لگے ہوئے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ والسلام۔